बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 17 के हवाले से। हमने आईन पाकिस्तान के जो आर्टिकल वाइज एक सिलसिला शुरू किया है, उसमें आज आर्टिकल 17 के ऊपर हम बात करेंगे। आर्टिकल 17 फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन का है कि जो सियासी जमात बनाई जाती है, कोई मजहबी जमात बनाई जाती है, कोई वेलफेयर की सोसाइटी या ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है, तो आईन पाकिस्तान उसका हक़ देता है और ये हर पाकिस्तानी का फंडामेंटल राइट है कि वो फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, हर पाकिस्तानी का हक़ है कि वो कोई एसोसिएशन बनाए, कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाए, कोई जो मजहबी पार्टी बनाए, कोई वेलफेयर पार्टी बनाए। ये उसके पास, ये उसका बुनियादी हक़ है और ये उससे कोई बुनियादी हक़ छीन नहीं सकता। अब आप जानते हैं कि जो आर्टिकल 63A की जब तशरीह हुई थी, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने सदारती रेफरेंस में आर्टिकल 63A की तशरीह करते हुए ये फरमाया था कि हम इसको मिला के पढ़ेंगे आर्टिकल 17 के साथ, क्योंकि आर्टिकल 63A बेसिकली जो सियासी जमातें हैं उनका हक़ देता है, उनके हक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है। तो जब एक जो आर्टिकल 17 है वो एक सियासी जमात बनाना या उसको चलाना, ये एक फंडामेंटल राइट है, एक बुनियादी हक़ देता है, तो उसके बाद फिर ये जो सारे मामलात हैं ये क्यों हमें देखने को मिलते हैं और आइन और कानून के मुताबिक चीज़ें क्यों नहीं हो रही होती, इस पर भी सवालात उठाए गए थे। बहरहाल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी आज एक सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है आर्टिकल 15, 16, 17 के हवाले से, जो एहतजाज और लॉन्ग मार्च की इजाज़त तलब की गई है। तो इस जो आर्टिकल 17 है इसमें 3 चीज़ें हैं। पहले हम इसकी जो लैंग्वेज है वो पढ़ लेते हैं और साथ साथ हम इसके ऊपर डिस्कशन भी करेंगे। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, एवरी सिटीज़न शैल हैव द राइट टू फॉर्म association or unions subject to any reasonable restrictions imposed by law in the interest of justice, in the interest of sovereignty or integrity of Pakistan, public order or morality। हर शहरी का हक़ है कि वो कोई एसोसिएशन बना सकता है, वो कोई यूनियन बना सकता है या वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है। उसमें 3 रिस्ट्रिक्शंस हैं कि अगर वो सियासी जमात, अगर वो एसोसिएशन, अगर वो यूनियन पाकिस्तान की इंटेग्रिटी और सोवरेनिटी के ख़िलाफ़ नहीं है, पब्लिक ऑर्डर के ख़िलाफ़ नहीं है और मोरालिटी गैर अखलाकी नहीं है। ये 3 चीज़ें, ये रिक्वायरमेंट है आईन पाकिस्तान की आर्टिकल 17 के तहत कि अगर कोई पाकिस्तान में, हर शहरी का ये हक़ है कि वो एसोसिएशन बना सकता है, वो पाकिस्तान में कोई यूनियन, पॉलिटिकल पार्टी, मजहबी पार्टी, हर तरह का इसमें हर चीज़ इंक्लूड हो जाती है। लेकिन उसमें रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं कि वो पाकिस्तान की सोवरेनिटी और इंटेग्रिटी के ख़िलाफ़ ना हो, वो पब्लिक ऑर्डर के ख़िलाफ़ ना हो और वो मोरालिटी के ख़िलाफ़ ना हो। जैसे आप जानते हैं कि कुछ इंतहा पसंद जमातें हैं, फिर कुछ ऐसी जमातें थीं जिन्होंने पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब किया, कुछ ऐसी थीं जो सोवरेनिटी के ऊपर हमले कर रहे थे, तो वो उनको छोड़कर फिर मोरालिटी के हवाले से आप जानते हैं कि पिछले कुछ अरसा में हमने देखा है ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस और यूनियंस भी हमें देखने को मिली हैं जो आर्टिकल 17 के लिबादे में बेसिकली बेहयाई और बेशर्मी फैलाने में मुलव्वस पाई गई हैं। तो उनको भी आर्टिकल 17 ने पाबंदी लगा दी है, रिस्ट्रिक्शन लगा दी है। इसके अलावा हर पाकिस्तानी शहरी को ये हक़ दिया गया है कि वो सियासी जमात बनाए, वो कोई एसोसिएशन या यूनियन बनाए, उसको कोई रोक नहीं सकता। ये सिर्फ हक़ नहीं है, ये बुनियादी हक़ है, ये फंडामेंटल राइट है और ये इससे कोई छीन नहीं सकता। इस वजह से आर्टिकल 63A की तशरीह करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा था कि जब पॉलिटिकल पार्टी या सियासी जमात एक फंडामेंटल राइट है, तो क्या उस जमात, उस एसोसिएशन, उस यूनियन, उस ऑर्गेनाइजेशन के कुछ हकूक़ भी हैं, उसका कोई डिसिप्लिन भी है। और अगर हम आर्टिकल 17 के साथ आर्टिकल 63A को देखें तो उसका मतलब ये है कि कुछ ऐसे मौक़े हैं जिस पर कोई मेंबर ऑफ़ द पार्टी वो अपनी जमात के ख़िलाफ़ वोट नहीं कर सकता क्योंकि उससे उसका डिसिप्लिन ख़राब होगा। तो सियासी जमात के भी हकूक़ हैं, उसका भी कोई डिसिप्लिन है, और अगर सियासी जमात का डिसिप्लिन डिस्टर्ब होगा, वायलेट होगा, तो वायलेट होने के बाद वो सियासी जमात डैमेज हो जाएगी, उसको नुकसान पहुंचेगा। सियासी जमात को नुकसान पहुंचेगा तो जमहूरियत को, पार्लिमानी जमहूरियत है हमारे मुल्क में, उसको नुकसान पहुंचेगा। तो ये आर्टिकल 17 का पहला हिस्सा था जिसमें ये कहा गया कि ये 3 रिस्ट्रिक्शंस हैं, इसके अलावा हर शहरी का हक़ है कि वो सियासी जमात बनाए। अब आगे एवरी सिटीज़न के बाद आगे आ गई एक्सेप्शन कि एवरी सिटीज़न में कौन कौन शामिल नहीं है। नॉट बीइंग इन द सर्विस ऑफ पाकिस्तान, जो सर्विस ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा है
وہ اس میں اس کو ایگزمپٹ کر دیا ہے، وہ سیاسی جماعت نہیں بنا سکتا، وہ کسی سیاسی جماعت کا حصہ نہیں بن سکتا۔ جو بیوروکریسی ہے، جو ہماری پاک فوج ہے، باقی ادارے ہیں جو سروس آف پاکستان میں ہیں، وہ اس میں ایوری سٹیزن آگے کوما آگے ہے ناٹ بینگ ان دی سروس آف پاکستان، اس کو اگر آپ ایکسکلوڈ کر دیں تو ہم پڑھیں گے ایوری سٹیزن شیل ہیو دا رائٹ ٹو فارم اور بی اے ممبر آف اے پولیٹیکل پارٹی subject to any reasonable restriction imposed by law in the interest of sovereignty or integrity of Pakistan, and such law shall provide that where the federal government declares that۔ اب ایک بات یہ کہی جا رہی ہے کہ ہر پاکستانی شہری کا حق ہے کہ وہ اچھا اب ایک بات آپ یاد رکھیں، جہاں ایسوسیشن اور جہاں پر یونین کی بات آئی ہے وہاں پر ریسٹرکشن یہ نہیں تھی کہ جو سروس آف پاکستان کا حصہ ہیں وہ نہیں بنا سکتے، نہیں، جہاں پہ یونین اور ایسوسیشن کی بات آئی ہے وہاں پر تو یہ کسی کو ایکسکلیوڈ نہیں کیا گیا، لیکن جہاں پر پولیٹیکل پارٹی کی بات آئی ہے وہاں پر جو سروس آف پاکستان میں کا حصہ ہیں وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں بنا سکتے یا اس کا حصہ نہیں بن سکتے۔ پولیٹیکل پارٹی بنانا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ آگے انہوں نے کہا کہ اگر وفاقی حکومت where the federal government declares the sovereignty that any political party has been formed or is operating in a manner prejudicial to the sovereignty or integrity of Pakistan، کہ اگر کوئی سیاسی جماعت وہ پریجوڈیشل ہے، وہ متعصبانہ کارروائیاں کر رہی ہے اپنی ریاست کے خلاف، اگر کوئی سیاسی جماعت کو یہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ وہ کوئی پاکستان ریاست مخالف کارروائیاں کر رہی ہے تو وہ جو وفاقی حکومت ہے وہ اس چیز کا ڈکلیریشن بھیجے گی 15 دن کے اندر اندر۔ جیسے اس کو پتہ چلے گا کہ یہ جیسے پابندی لگانے کا معاملہ ہے، اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ ماضی میں ٹی ایل پی کے حوالے سے بھی ایک پروسیس شروع ہوا تھا جس کو بعد میں ختم کر دیا گیا تھا، تو وفاقی حکومت 15 دنوں کے اندر اندر یہ جو ڈکلیریشن ہے کہ یہ جو سیاسی جماعت ہے یہ پاکستان کی سوورینٹی کے خلاف اور پاکستان کے حوالے سے جو پریجوڈیشل کارروائیاں ہیں، متعصبانہ کارروائیاں ہیں، اس میں ملوث پائی گئی ہے، تو وہ ڈکلیریشن بھیجے گا سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ فائنل ہوگا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے پر کوئی اپیل، کوئی ریویو نہیں ہوگا۔ جب وفاقی حکومت کسی سیاسی جماعت کے خلاف ڈکلیریشن بھیجے گی کہ یہ جو متعصبانہ کارروائیوں میں یا اینٹی اسٹیٹ کارروائیوں میں ملوث ہے، تو اس کے خلاف ڈکلیریشن 15 دن کے اندر اندر وفاقی حکومت سپریم کورٹ میں بھیجے گی۔ جو فارن فنڈنگ کے کیس کے بارے میں ایک بات میں نے آپ کو بتائی تھی کہ اگر جو کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کوئی بیرون ملک سے فنڈنگ لی ہے اور اس کو الیکشن کمیشن بین کر دے گا، پابندی لگا دے گا، تو وہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو تو وفاقی حکومت ڈکلیریشن بھیج سکتی ہے سپریم کورٹ میں۔ سپریم کورٹ پھر دونوں پارٹیوں کو سننے کے بعد، حکومت کو اور اس جماعت کو سننے کے بعد پھر فیصلہ دیتی ہے۔ تو یہ جو کسی سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا بھی پروسیس اس میں آ گیا ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ ایوری پولیٹیکل پارٹی شیل اکاؤنٹ فار دی سورس آف اٹس فنڈز ان اکارڈنس ود لا، اور یہ بھی ہر سیاسی جماعت پر آئین پاکستان نے آرٹیکل 17 میں یہ پابندی عائد کر دی ہے کہ ہر سیاسی جماعت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز رکھے، جو ان کو فنڈز آتے ہیں اس کی ڈیٹیلز ساری کی ساری اپنے پاس رکھے اور وہ جمع کرواتا رہے الیکشن کمیشن میں، تاکہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے اکاؤنٹس کا جو معاملہ ہے وہ صاف اور شفاف ہو۔ یہ آئین پاکستان کا آرٹیکل 3 ہمیں کہتا ہے کہ ہر سیاسی جماعت فنڈز کی بھی جو کے حوالے سے جو کلیئرنس ہے وہ بھی اپنے پاس رکھے اور اس کا حساب کتاب بھی رکھے۔ یہ آرٹیکل 17 ہے۔ اب اس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جب آرٹیکل 15، 16، 17 فریڈم آف موومنٹ، فریڈم آف اسمبلی اور فریڈم آف ایسوسیشن، اور پھر آگے فریڈم آف سپیچ آرٹیکل 19، جب یہ سارے حق دے دیے ہیں آئین پاکستان نے، اور اگر ہم کو احتجاج کرنا چاہتے ہیں یا کوئی لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں اور ہمیں وفاقی حکومت روکتی ہے، کوئی ریسٹرکشنز لگاتی ہے، کوئی رکاوٹیں کھڑی کرتی ہے، کوئی شیلنگ کرتی ہے، گرفتاریاں ہوتی ہیں اور پکڑ دھکڑ ہوتی ہے، تو کیا یہ جو آرٹیکل ہیں 4
کیا اس امپورٹڈ حکومت نے، جس کے بارے میں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف امپورٹڈ حکومت کہہ رہی ہے کہ اس امپورٹڈ حکومت نے سسپینڈ کر دیے ہیں، کیا یہ آئین پاکستان کا حصہ نہیں رہے، یا یہ پی ٹی آئی کے کارکنان کو یا عوام الناس کو جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہے یہ فنڈامنٹل رائٹس ان کو اویلیبل نہیں ہیں؟ تو کیا ایسا کچھ ہو گیا ہے؟ یہ درخواست دائر کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے طرف سے، اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ درخواست دائر کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ درخواست اس لیے دائر کی گئی ہے کہ تاکہ سپریم کورٹ اس میں پرمیشن دے۔ تو یہ آرٹیکل 17 ہے جس کا حوالہ صدارتی ریفرنس میں 63 کی تشریح کرتے ہوئے بھی سپریم کورٹ نے دیا تھا۔ انشاءاللہ کل ہم آرٹیکل 18 پر بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔